بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، آپ دیکھ رہے ہیں نمل نیوز. وزیراعظم عمران خان نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے کشمیر کے معاملے میں سامنے آنے کا مطالبہ کر دیا. امریکی صدر نے کشمیر کے معاملے میں ثالثی کی پیشکش کی تھی اور یہی وہ وقت ہے جب انہیں درمیان میں آنا چاہیے. وزیراعظم عمران خان وزیر اعظم عمران خان نے بھارت کی جانب سے مقبوضہ کشمیر اور ایل او سی پر کی جانے والی جارحیت کے بعد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے سامنے آنے کا مطالبہ کر دیا ہے. وزیر اعظم عمران خان نے اپنے ٹویٹر پیغام میں کہا ہے کہ امریکی صدر نے کشمیر کے معاملے میں ثالثی کی پیشکش کی تھی اور یہی وہ وقت ہے جب انہیں درمیان میں آ جانا چاہیے، کیونکہ ایل او سی پر بھارتی قابض فورسز نے نئے سرے سے جارحانہ اقدامات اٹھانے شروع کر دیے ہیں. اس کی وجہ سے خطے میں بڑے بحران کا خدشہ ہے. خیال رہے وزیر اعظم عمران خان کے دورہ امریکہ کے وقت امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے مسئلہ کشمیر کے حوالے سے ثالثی کی پیشکش کی تھی جسے بھارت نے مسترد کر دیا تھا، اور اس کے بعد امریکہ نے بھارت کو متنبہ کیا تھا کہ بھارت اپنے آپشن ختم کرتے جا رہا ہے. اب وزیر اعظم عمران خان نے خود صدر ٹرمپ کو مسئلہ کشمیر کے معاملے میں بیچ میں پڑنے کا کہا ہے. ویورز، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کریں، اور پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.